علیکم ویوز، آپ دیکھ رہے ہیں سونا پنجاب ٹی وی، تو میں تھوڑا میزبان محمد ساجد۔ دوستو، سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور نال ہی بیل آئیکن دے بٹن کو پریس کریں تاکہ ساری ہر نویں آنے والی ویڈیو تھوڑے تک بآسانی پہنچ سکے۔ اج اسی تھوڑے واسطے ویراں بھائیاں واسطے ایک دوجن جھوٹی لے کے آئے ہاں، ایک تیجن مجھ لے کے آئے۔ کیمرامین سر، پہلے آ دوجن جھوٹی دکھاؤ۔ وجود بھی بالکل دوستو چھوٹی جی ہے، یہ دیکھ لو ماشاء اللہ بڑی خوبصورت ہے۔ مڑے ہوئے سنگھ، یہ تو تھوڑی چٹی ہے، یہ چٹی آ کے ادھر ماڑا چھوٹا جہا ٹی رہے جی، سونا چڈا لکھ لو تھی۔ کیمرہ میں سے ذرا چڈا بھی دکھاؤ، چڈے دیں گٹلا بھی دکھاؤ۔ باقی گلا بات مالک کو کرا گے بھی دودھ کنا دے رہی ہے۔ اے دوستو دیکھ لو بڑی ورلا ماشاء اللہ مٹھ بھر دے تھن نے، سوئی نو تھوڑے دن ہی ہوئے نے۔ یہ مالک کو پوچھا گیا بھی کنے کو دن سوئی نو ہوئے نے، کنا دودھ کر رہی ہے، کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، کوئی پیار محبت کرن دے یا نہیں کرن دے، ہر چیز کا مالک کو پوچھا جی۔ پہلے تمہوں یہ دوجن جھوٹی دکھا دیے تسلی نال، کہ کیمرامین سر پورا وجود بھی دکھاؤ جھوٹی کا، ادھر آ کے نا پوری جھوٹی دکھاؤ کیسے وجود کی ہے۔ مگر ان کٹی ہے نا، کٹی بھی دکھاؤ ہوں ان ویر جی ماڑا توڑ کے سامنے دکھاؤ تسلی نال، گیڑا کڑاؤ سلی دور توڑ کے لیاؤ۔ روکے روکے بار روکے جی وہاں دے لے۔ دوستو دوجن جھوٹی ہے بس ٹھیک ہے، باندھ دینا ہوں دوسری چلو اندر نال ہی۔ دوستو یہ تیجے سوئے کی کھڑی ہے، یہ کٹی نو پرنا کر دے۔ یہ دوستو تیجے سوئے کی مجھ ہے، ماشاء اللہ بڑی نسلی مجھ ہے، باقی تھوڑے سامنے ہی ہر چیز۔ یہ تھلو بہ کے پہلے چٹا دکھاؤ، پھر مجھ نو ٹور کے دکھانا۔ دوستو دیکھ لو ماشاء اللہ مٹھ بھر دے تھن لگے ہوئے ہیں، دودھ کنا کرتی رہی ہے۔ یہ مالک کو پوچھا گے کنے دن سون چ لینی، یہ بھی آپ مالک کو پوچھا گے، باقی ہر گلا بات مالک کو پوچھا گیا۔ دوست دیکھ لو ماشاء اللہ سونا چڈیا چوٹی کا تیجے سوئے، ہلے تک یہ دن میرا خیال کافی لینی ہے۔ وہ مالک کو پوچھا کہ کنے دن لینی ہے، یہ ویر جی مارا توڑ کے دکھاؤ، یہاں منہ بھی دکھاؤ کیمرامین سر، دیکھا جی تھلے نہ ڈگ جایا جو، یہ کھولو چٹیاں سفید دوست ہیں، اکھان نے مڑے ہوئے سنگھ نے بھائی، اتنے رک جاؤ تسلی نال دکھاؤ لایا۔ یہ دوستو جی اِسی کہ تمہیں ہوں دکھائیے، یہ تیسرے سوئے، جی پہلے دکھائی سی وہ سی دوسرے سوئے، سنا نا ٹھیک ہو گیا میں پوچھو ادھر ویر اگے آ جاؤ۔ السلام علیکم، کی نام ہے؟ غلام مصطفیٰ، غلام مصطفیٰ، غلام مصطفیٰ بھائی جی اِسی کہ تھوڑی ہے دوجن چھوٹی دکھائیے پہلے نمبر پہ، سوئی نے کنے دن ہو گئے؟ یہ چار دن ہو گئے، چار دن، مگر ان کی کٹی ہے، مگر کٹی ہے، سوا کنے دوسرا دوسرا پکا دوسرا؟ ہاں جی دوسرا کافی ماجی۔ اچھا تے اے پہلے سوئے دودھ کنا دین دی؟ اے جی 13 تو 14 کلو دے دے پہلے سوئے، تے ہن تے تھلے کنا دی؟ اس ٹائم بچن چھڈ کے تے 12 تو 13 کلو پکا دودھ، 12 13 کلو، ہاں جی چواں گے کنا؟ 10 چوا دیں گے، 12 چواں گے پکا، 10 تو چوا دیں گے، 12 چوتھا دینے یار دیں گے، ٹھیک 10 چوا دیں گے، 10 تو 11 دودھ چوان، 10 تو 11 دودھ چوان دے بچے نو چھڈ کے چوتھا دن سوئی نے، مگر ایندے کٹی ہے۔ اچھا دی ڈیمانڈ کنی کر دی؟ تیسرا سونا دن کنے کو لیندی؟ تقریباً 8-10 دن لے جی، 12 دن لے جی۔ پہلے سوئے کنا کر دی؟ اے پہلے ان شاء اللہ 12-13 کلو دین دی، دوجے 14 اپنا 15-16 مار دی، ان شاء اللہ 20 کلو مار دی۔ ٹھیک ہے، تے ان دی کنی قیمت کر دی؟ ان دا بھائی 2.5 لاکھ روپے نال، دا بہت زیادہ مانگ رہے ہیں یار، ماجی بھی چنگی دو نیلی دی ماجا سارے کافی ہیں۔ اچھا تین دے کے چار نو دے، چار نو دے کر لوں گا میں، تسی کیوں کہوں گے دوستو
ਦੂਜੇ ਸੂਬੇ ਦੀ 2.5 ਲੱਖ ਡਿਮਾਂਡ, ਤੀਜੇ ਸੂਬੇ ਦੀ ਮੱਝ ਦੀ 2.5 ਲੱਖ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਦੂਜੇ ਸੂਬੇ ਦੀ 2,30,000 ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਬਾਕੀ ਡਿਟੇਲ ਅਸੀਂ ਮਾਲਕ ਕੋਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ। ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਜਾਨਵਰਾਂ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਕਿਸੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਭਾਈ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਸਾਡਾ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ 0304-96-2234 ਸਾਡਾ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਅਤੇ ਮਜ਼ੀਦ ਸਾਡੀ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਅਤੇ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।